बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका नसार। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जहां बहुत सारे चैलेंजेस का सामना है, वहीं प्रोटेस्ट पे प्रोटेस्ट होना और उसकी सपोर्ट पीडीएम की तरफ से कर देना, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज बनता जा रहा है। आज भी जो कल प्रोटेस्ट था, जिसके हवाले से हमने कल डिस्कशन भी की, वो इख्तिताम पर आ रहा है। बहुत सारे मामला सेटल हो गए हुकूमत से। ये मामला पिछले 6 महीनों से चल रहा था। बट हैविंग सेड दैट, रिएक्शन जो है हुकूमत का, वो सबसे ज्यादा परेशान कुन इस वक्त नजर आ रहा है, क्योंकि ऐसा लगता है कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट हुकूमत के आसाब पर बराजमान होती हुई दिखाई दे रही है। हर चीज रिएक्शनरी होती हुई नजर आ रही है, हालांकि हुकूमती पॉलिसीज रिएक्शनरी नहीं होती बल्कि विजनरी होती हैं। तो ये रिएक्शनरी पॉलिटिक्स जो है, क्या ये पाकिस्तान के लिए ठीक है या नहीं, और क्या पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट कोई एक्चुअल ऑन ग्राउंड अचीवमेंट के बजाय सिर्फ आसाब की जंग जीतने के चक्कर में तो नहीं है, और क्या उसमें आगे बढ़ भी रही है या नहीं। इसके अलावा हम कुछ सेनेट इंतखाबात की भी बात करेंगे। सेनेट इंतखाबात सर पर हैं, ऑर्डिनेंस आ चुका है, उम्मीदवारों की इब्तदाई फहरिस्त वो भी जारी की जा चुकी है। तमाम चीजें, कागजात वागजात उसकी नामजदगी के लिए 22 फरवरी तक जो है वो डेट है। सेनेट इंतखाबात में क्या होने जा रहा है, जबकि 23rd क्लॉज ऑफ चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी ये कहता रहा कि हम लोग जो है सेनेट के इंतखाबात को फ्री एंड फेयर एंड ओपन कराएंगे, और आज वही पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट उसके खिलाफ चल रही है। मेरे साथ जो मेहमानान मौजूद हैं, मैं उनका तारुफ करवाऊंगी। इस्लामाबाद स्टूडियोज में लाल चंद मल्ली साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। खेलदास कोहिस्तानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, कराची से PMLN के रहनुमा है, बहुत शुक्रिया खेलदास कोहिस्तानी साहब आपने हमें ज्वाइन किया। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, मुबशर बुखारी साहब, वेरी सीनियर एनालिस्ट, वो भी हमारे साथ मौजूद होंगे। ब्रेक की तरफ जाते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, डिस्कशन का बाकायदा आगाज करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले प्रोटेस्ट, सेनेट इंतखाबात, आसाब की जंग, कौन जीत रहा है। सबसे पहले मली साहब आपकी तरफ ही आऊंगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में खान साहब के बारे में जब तक वो क्रिकेट खेलते थे, वो यही कहा जाता था आसाब की जंग में खान साहब जीत जाते हैं। लेकिन अभी आपके आसाब पर लग रहा है जैसे पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट बराजमान हो गई है। कुछ कैबिनेट के अंदर के मामलात ये हैं कि जब ये डिस्कशन हो रही थी वर्कर्स की, गवर्नमेंट एम्प्लॉइज के हवाले से, तो कैबिनेट में कुछ जो मिनिस्टर्स थे उन्होंने कहा कि ये असल में पुरानी हुकूमतों के करप्शन से बिठाए हुए लोग हैं, इसलिए हमारी हुकूमत के खिलाफ हैं, और इस चीज़ के हवाले से रिसेप्टिव थे प्राइम मिनिस्टर भी और काबीना के सीनियर मेंबरान भी। क्या कहीं ऐसा तो नहीं कि पुरानी हुकूमतों को इल्ज़ाम देते देते आप लोग अपने पाँव पे कुल्हाड़ा मारने लग गए? अनिका, शुक्रिया। देखिए, ये जो एम्प्लॉइज़ का इशू था, जो 2 दिन से प्रोटेस्ट में थे, कल एक दिन उन्होंने प्रोटेस्ट किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनके प्रोटेस्ट का कदर करती है और हर शहरी का हक है कि वो प्रोटेस्ट करें। सुप्रीम कोर्ट समेत मुख्तलिफ, इस्लामाबाद कोर्ट समेत मुख्तलिफ कोर्ट्स की जो डिसीशंस मौजूद हैं, जिसमें जो ये ख़ास तौर पे कॉन्स्टिट्यूशनल एवेन्यू है उसकी सैंक्टिटी की बात की गई है कि उसको सिक्योर रखा जाए और मुजाहरे और धरने आपके के लिए कोई जगह मुख्तस की जाए। और उसके बाद आपने देखा परेड ग्राउंड वगैरह में होते रहे, या लॉन्ग मार्च भी आया मौलाना फजल रहमान का, तो उनको भी जगह दी गई और उन्होंने भी धरना अपना दिया था। यकीनी तौर पे देखें, ये जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं जो इन एम्प्लॉइज़ को सपोर्ट कर रही हैं, मैं तो कहता हूँ इनको शर्म आना चाहिए। ये मुल्क की क्यों नहीं बढ़ रही तनख्वाहें? कोई इमरान खान इनके दुश्मन है? इमरान खान चाहते हैं कि उनकी तनख्वाहें बढ़े और हर सूबे के मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़े, लेकिन जो ये मुल्क की इकानमी का हशर छोड़ के गए, जिस तरह अरबों रुपए इन्होंने मुल्क से लूट कर स्टैश किए इन्होंने लंदन में और फ्रांस में, और कहते हैं हम 5.8 पर GDP छोड़ के गए थे। वो नहीं मानते इस बात को जो आप कह रहे हैं। जी बिल्कुल, वो इसको रिबट करते हैं, रिफ्यूट करते हैं। देखिए 5.8 जब इसकी जो GDP ये बता रहे हैं, उस वक्त आप खुश थे? इस मुल्क के अवाम खुश थे? उनके यही मसाइल थे, क्योंकि ये फेक फिगर्स देते थे, फर्ज फिगर्स देते थे। कभी इन्होंने कौम से सच नहीं बोला। ये डॉलर को भी जो डी वैल्यू होने से इसलिए रोके रखा कि इनको बाहर पैसे भेजने थे, इनको मनी लॉन्ड्रिंग करनी थी। और जब अब
جو بھی ایشوز آئے ہیں وہ اکانومی کی جو انہوں نے صورتحال کی تھی اس کی وجہ سے تھے، لیکن اب معاملات قابو میں آ رہے ہیں. آپ دیکھ رہی ہیں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ختم ہو گیا ہے، آپ دیکھ رہی ہیں ہماری ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں، انفلیشن ریٹ کم ہو گیا ہے. جو جنوری میں میں نہیں کہہ رہا آپ کی ہر مستند اخبار کہہ رہی ہے کہ کم ہو گیا ہے، 5.7 پہ آ گیا ہے. ایک مہینے کی فگر کو کمپیئر کر رہے ہیں آپ، ایئر آن ایئر کمپیئر کر رہے ہیں. ایئر آن ایئر کریں. اب بالکل میں یہ بھی بتاؤں کہ 2018 میں جب ہماری گورنمنٹ بنی تھی اس سے انفلیشن ریٹ کم ہو گیا ہے. فگر اسپیک فار دم سیلوز نا ملی صاحب. 2018 کی مارچ کے اندر 3.2 تھی انفلیشن، 2019 کے اندر جو ہے وہ 8.2 ہوئی، پھر اس کے بعد 12% سے اوپر چلی گئی، ابھی 5.6% پہ آئی ہے، which is good, which is fine. لیکن مہنگائی اپنی جگہ پر برقرار ہے. آٹا، چینی، گھی کی قیمتیں ابھی بھی آپ کے سامنے یوٹیلیٹی سٹورز کے اندر دیکھ لیں. کوہستانی صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی اور سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ آپسی انتشار کو چھوڑ کے حکومت کے لیے آپ لوگوں کا ایم کیا ہے؟ کیا آپ کا ایم یہ ہے کہ آپ نے کرسی چھڑوانی ہے عمران خان صاحب سے، یا آپ لوگوں نے اس طرح کی سٹیٹمنٹس دے کر جو کہ ہم جی امپلائیز کو سپورٹ کرتے ہیں، ہم جو پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ہے اس کو سپورٹ کرتے ہیں، اس کی وجہ سے اعصاب کی جنگ لڑنی ہے اور اعصاب کی جنگ جیتنی ہے، تو ایم کیا ہے آپ کا؟ انیکا بڑی مہربانی، آپ کے سوال پہ بھی آؤں گا. پہلے میں آپ کو بتاؤں جو اگر حکومت تنخواہ بڑھا دیتی بجٹ میں تو یہ دن آج دیکھنا پڑتا، یہ ایکسیڈنٹ بھی نہیں ہوتا، اس طرح مقبوضہ اسلام آباد بھی نہیں بنتا، اس طرح معصوم جو ہمارے شہری ہیں یہ بربریت کا شکار بھی نہیں ہوتے. ڈرامیٹک نہیں ہو گیا کوہستانی صاحب مقبوضہ اسلام آباد بول کے؟ تو یہ اصل میں یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے. یہ بھی جیسے سارے مسائل جو ہے نا وہ ہمارے ماضی کی حکومتوں میں ڈالتے ہیں. دیکھیں ان کے پاس وزیر ہیلتھ آتا ہے، 400% دوائی مہنگی کرتے، ڈاکہ لگا کر چلے جاتے ہیں، وہ پیسے لے گیا. اس کے بعد چینی میں ڈاکہ جہانگیر ترین نے لگایا، وہ پیسے لے گیا. اس کے بعد آٹے میں بزدار صاحب نے ڈاکہ لگایا، وہ لے گیا. پیٹرول میں ندیم بابر صاحب نے ڈاکہ لگایا، وہ لے گیا پیسے. براڈ شیٹ کے نام پہ شہزاد اکبر صاحب نے پیسے لندن بھیج دیے. تو یہ سارے ڈاکوں کے لیے پیسے ان کے پاس ہے. مگر پاکستان کے جو ملازمین ہیں، یہ جو پنجاب کے جو ملازمین ابھی مظاہرہ کر، ان کی 10% تنخواہ بڑھانے کے لیے ان کے پیسہ نہیں ہے. یہ اصل میں جو آپ کہتی ہیں احساب کا سوال ہے. دیکھیں ہماری جنگ کسی سے بھی نہیں ہے، میں آپ کو بتاؤں ہماری جنگ عمران خان کی ذات سے بھی نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ آئین اور قانون کی حکمرانی ہو، ووٹ عوام کی پرچی سے حکومتیں آئیں، عوام کی پرچی سے، عوام کے فیصلے سے. جب معذرت کے ساتھ پچھلے 30-40 سال میں تو میں دیکھ رہی ہوں کہ ہر شخص جب بھی ہارتا ہے تو وہ یہی کہتا ہے کہ جی دیکھیں دھاندلی ہو گئی ہے، گڑبڑ ہو گئی ہے، ہمارے ساتھ ناانصافی ہوئی. آپ کو 2013 کے انتخابات بھول گئے جب عمران خان صاحب نے یہی بات کی تھی. تو یہ والی بات تو آپ لوگ میک شور کریں نا، انشور کریں کہ آپ لوگ راستہ ہی نہ دیں کسی اور کو کہ وہ آ کے سیاست کے اندر انٹرفیئر کرنے لگے. سپیس دیں گے تو سپیس تو کوئی نہ کوئی لے لے گا. دیکھیں جو 2013 کی الیکشن تھی اس کو سپریم کورٹ میں انہوں نے دھاندلی کا الزام لگایا. سپریم کورٹ کا فیصلہ موجود ہے اور اس کو فیئر اینڈ فیئر الیکشن قرار دیا گیا تھا اور وہ کیس یہ ہار گئے تھے. بات یہ ہے کہ اگر آپ گئے اس 2018 کے انتخابات پہ سپریم کورٹ، ہمیں پتا ہے کہ پولنگ اسٹیشن پہ کس طرح ہمارے اگر آپ جاتے تو ہو سکتا آپ کا بھی فیصلہ یہی آتا کہ نہیں فری اینڈ فیئر انتخابات ہوئے. We have to compare apples with apples, not apples with oranges. جو پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کا کردار رہا ہے 70 سالوں میں، اس کا جو وہ کام کر رہی ہے اس کا ثبوت میں ابھی آپ کو پیش نہیں کر سکتا، مگر اس کے نتائج آپ دیکھ رہے ہیں. آج جو یہ حکومت جعلی حکومت بیٹھی ہوئی جو مسلط شدہ حکومت ہے، اس کی وجہ سے جو ان ملازمین سمیت پاکستان کے 22 کروڑ کے جو مسائل ہے، جو پاکستان کے عوام کی اجیرن زندگی ہو گئی، تو اس کی وجہ یہ کہ یہ عوام کے ووٹ سے نہیں آئے. اگر وہ ووٹ سے آتے تو ان کا وزیر داخلہ، جس کے لیے وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں کہ میں اس کو چپڑاسی نہیں لگاتا، تو وزیر داخلہ نہ ہوتے، اس طرح وہ طاقت کا استعمال نہ کرتے شہریوں پہ. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہی فیصلہ غلط ہوا ہے جو 2018 کی الیکشن کے تحت آئے. یہ مسائل کی وجہ یہ ہے. اچھا مسائل پہ بات کر لیتے ہیں کوہستانی صاحب. میں ملی صاحب کی طرف آؤں گی دوبارہ. ملی صاحب
घूम फिर के बात ये आती है कि आप लोगों की परफॉर्मेंस इस बात से गेज नहीं होगी कि आप लोगों ने जो है वो मैक्रो इकोनॉमिक डिफरेंस कितना डाला है. माइक्रो इकोनॉमिक एक आम आदमी की जिंदगी के ऊपर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट असर डालती है. माइक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स आपके सामने आटा, चीनी, पेट्रोलियम मसनूआत, कोहिस्तानी साहब ने भी मेंशन किया, आपको भी मालूम है, आपकी काबीना के अंदर भी डिस्कस होती रहती है बातें. वज़ीर आज़म साहब कहते हैं कि हाँ महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, सारे आपको सपोर्ट करेंगे करप्शन के खिलाफ जंग के अंदर भी, अकाउंटेबिलिटी में भी, एहतसाब में भी. लेकिन अवाम के लिए तो आसानी हो ना. आप एक जगह पर कह रहे हैं हम करप्शन के खिलाफ जंग कर रहे हैं, दूसरी जगह पर अवाम के खिलाफ भी एक तरह से जंग हो रही है कि महंगाई बहुत बढ़ गई है. अनिका, पहले तो एक दो छोटी सी चीज़ें कहूँ. एक तो जो पीडीएम समझ रही थी कि एम्प्लॉइज़ का कंधा इस्तेमाल करते हुए वो पॉलिटिक्स करेंगे, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने बड़ी खूबसूरती से उसको हैंडल कर लिया है और वो मामलात आज शाम तक ख़त्म हो जाएंगे. पूरी कौम को ये पता होना चाहिए. और दूसरी बात कि ये जो डाकू की बात कर रहे हैं, तो सर्टिफाइड डाकू कौन है मुल्क में? सर्टिफाइड डाकू जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने सर्टिफाई किया है वो PMLN की क़यादत है, वो पीपल्स पार्टी की क़यादत है, और ये सब है. अब चीज़ों को हमें समझना होगा फ्रॉम द टॉप. जब मैक्रो इकोनॉमिक्स ठीक नहीं होगी तो माइक्रो नहीं हो सकती, ये मुमकिन नहीं है. आपको मैक्रो ठीक करना पड़ेगी, लेकिन आपको ये भी सोचना पड़ेगा ये खराब होती क्यों है. जब आपकी लीडरशिप चोर हो, जो मुल्क चलाने वाले चोर हो, आपके गुजरा चोर हो. मैं वो रेपिटेटिव मोड में नहीं, और यार रिपीट करना पड़ेगी, कौन को आपको बताना पड़ेगा कि वजह क्या है. अगर आपको बीमारी की वजह नहीं पता होगी, आपको वजह ही पता नहीं होगी, तो हम इलाज कैसे होगा. ठीक है, लेकिन हम ये कंटेनर के जमाने से सुन रहे हैं ये करप्ट है, ये चोर है, ये गलत है, ये सब चीजें सुप्रीम कोर्ट ने सर्टिफाई किया, हम नहीं कह रहे. आगे चलें. 2.5 साल आपकी हुकूमत को हो गया, आप लोगों ने कौन सी दूध और शहद की नहरें बहा दी. मैंने आपको बताया ये जो करंट अकाउंट डेफिसिट छोड़ गए थे, अब करंट अकाउंट डेफिसिट नहीं है, सरप्लस है, आपकी एक्सपोर्ट्स इसलिए बढ़ क्योंकि रही हैं, रेमिटेंसेस रिकॉर्ड आई हैं. Whatever, कोरोना की वजह से. This corona was a blessing in कोरोना की disguise वजह for से us. आपकी इकोनॉमी को, मुल्क की, दुनिया की कई इकोनॉमीज बैठ गई हैं. हमारी ये नहीं बैठी. अपोजिशन कह रही थी कि पूरे मुल्क में आप लॉकडाउन कर दें. नहीं किया, ये गुड डिसीजन, नहीं अच्छा किया, डिसीजन गुड था. डिसीजन. उसकी वजह से थोड़ा बहुत इकोनॉमी आगे बढ़ी. बनस्बत उसके अगर आप लॉकडाउन कर देते, इन अपोजिशन, ये पीडीएम वाले जो मुल्क को पहले लेकर डूबे हुए हैं, इनके कहने पे चलते तो मुल्क और डूब जाता. ठीक है, राइट. मली साहब, मुझे जरा बुखारी साहब की तरफ भी जाना था. बुखारी साहब, मुझे एक चीज ऐसा महसूस होती है कि जैसे हुकूमत जो है वो प्रोएक्टिव की बजाय रिएक्टिव पॉलिसीज के ऊपर जा रही है. चाहे इस एहतजाज के ऊपर जो रिएक्शन था वो, चाहे पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के डिफरेंट स्टेटमेंट्स के ऊपर या उनकी पॉलिसी के ऊपर, रिएक्टिव गवर्नेंस ठीक है या इसको प्रोएक्टिव गवर्नेंस में तब्दील करना होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ? अनिका, बहुत अच्छी बात आपने की और पॉइंट आउट भी आपने यू हैव राइटली पॉइंटेड आउट कि शुरू के दिन से आप देखें, मैं कहूंगा कि प्रोएक्टिव भी होना चाहिए, प्रीएम्प्टिव भी होना चाहिए. क्योंकि ये सियासत है, इसमें अपोजिशन होती है, तो हमेशा हमने ये देखा कि ये एक्शन का रिएक्शन देते हैं बजाय इसके कि सॉल्यूशन की तरफ जाएं. और यही एक अच्छी गवर्नेंस की अलामत होती है कि आप फोर्सी करते हैं चीज़ों को, उसके हिसाब से प्लानिंग करते हैं और सॉल्यूशन ढूंढ के लाते हैं. बदकिस्मती से पॉलिटिकल फ्रंट पे भी आप देख लीजिए और एडमिनिस्ट्रेटिव साइड पे भी देख लीजिए, गवर्नमेंट जो है वो रिएक्शन ज्यादा शो करती है. क्योंकि अभी आप देखें, कल आज में वो फोटोग्राफ बहुत अच्छा हमारे रॉयटर्स के किसी दोस्त ने उतारा कि वहां पे शेल्स जो कल शेलिंग हुई है. मैं यही सोच रहा था कि अगर आज अनाउंसमेंट है उसको बड़ा वेलकम हम करते हैं जो की है गवर्नमेंट ने कि जी 25% इंक्रीज किया है ग्रेड 1 से 19 तक, तो ये काम पहले भी हो सकता था. ये इतना मैदान जंग बनाना और उसके बाद मामलात को इस हद तक ले जाना और उसके बाद सॉल्यूशन देना, तो सॉल्यूशन पॉइंट पे उन्होंने दिया, लेकिन एक बैड सीन के बाद दिया. क्यों नहीं ये पहले ही दिया गया इस सॉल्यूशन को? क्यों इतना तमाशा बनाया गया? इंटरनेशनल मीडिया जिस तरह इसको हाईलाइट करता रहा, इसमें पाकिस्तान की बदनामी हुई. तो अगेन बहुत ठीक पॉइंट आउट किया कि गवर्नमेंट को प्रोएक्टिवली, खा वो सियासी फ्रंट हो, हाँ वो पीडीएम के मामलात हो या इंतजामी फ्रंट हो या इकोनॉमी का मामला हो या कोविड का मामला हो, प्रोएक्टिवली काम करना पड़ेगा. ये नहीं कि प्रॉब्लम सर पे मंडलाए तो उसके बाद ये रिएक्शन. साहब, इसी के साथ जरा एक और सवाल भी ऐड कर लेते हैं. क्या पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, क्योंकि हमें मालूम है कि इस तरह की तहरीकें हुकूमतें गिराया नहीं करती, हुकूमतें
کمزور ضرور ہو سکتی ہیں, تھوڑا بہت ان کو پرابلم ضرور ہو سکتا ہے, انتظامی طور پہ مسائل ضرور اٹھ سکتے ہیں, کھڑے ہو سکتے ہیں, لیکن حکومتیں گرا نہیں کرتی. اب پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ میں بھی سارے وہ سیاستدان ہیں جو بڑے پرانے بڑے گھاک سیاستدان ہیں, ان کو بھی یہ بات معلوم ہے. کیا اب پی ڈی ایم کا ایم یہ تو نہیں کہ اس حکومت کے اصحاب کے اوپر ایسا براجمان ہو جائے کہ اس کے بعد پھر حکومت صحیح کلیئرلی سوچ بھی نہ سکے؟ جی دیکھیے, جو بھی اپوزیشن ہوتی ہے اس کا کام ہوتا ہے کہ حکومت کو انڈر پریشر میں رکھنا. اچھا, ہسٹوریکلی مطلب ایک دو ایویڈنسز میں آپ کو دے دیتا ہوں. دیکھیے, جنرل ایوب کے حوالے سے اسٹوڈنٹ موومنٹ چلی اور انہیں جانا پڑا, ان کی جو مارچ تھا وہ کامیاب ہوا. پھر ہم زیادہ دور نہیں جاتے, ہم 92 میں چلے جاتے ہیں. محترمہ بے نظیر بھٹو نے ایک لانگ مارچ شروع کیا نواز شریف کے خلاف, اور جو ہی وہ اسلام آباد کے بارڈر تک پہنچی تو حکومت جا چکی تھی. مطلب ایک اور ایویڈنس ہے. پھر کچھ ٹارگٹ اچیو کرنے ہوتے ہیں ایسی موومنٹس کے ذریعے. تو میں اس کے لیے کوئی ساتھی چاہیے ہوتا ہے نا, کوئی سپورٹ تو چاہیے ہوتی ہے. سپورٹ بیس نہیں ہے ابھی پی ڈی ایم کے پاس. جی بالکل بالکل, لیکن وہ آپ والی بات ہے کہ اننرو کرنا اس وقت ایم ہے گورنمنٹ کو, تاکہ گورنمنٹ جو ہے غلطیاں کرے اور اپنی غلطیوں کے ذریعے ہی اپنی عوام میں سپورٹ لوز کرے, اور اس کے نتیجے میں پھر ایسے حالات پیدا ہوں کہ گورنمنٹ کو کچھ سوچنا پڑے. مثلاً ہوتا رہا ہے اس طرح کہ ہمارے ہمسایہ ملک میں اسمبلی سٹاپل ہوتی رہی ہیں. تو یہ میرا خیال ہے اس طرف لے کے جانا چاہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب یہ سوچیں. آج عمران خان صاحب نے ایک انٹرویو دیتے ہوئے جو ہے اسٹیٹمنٹ دیا کہ میں نے ایم پی اے سے پہلے کہا تھا کہ اگر مجھے سینٹ الیکشن میں خرید و فروخت کا شائبہ بھی نظر آیا تو میں اسمبلی توڑ دوں گا. آئی ویلکم ہز اسٹیٹمنٹ کہ ہاں یہی اسپرٹ ہونی چاہیے. جہاں پہ آپ کو اس طرح کی چیز نظر آتی ہے تو آپ کو, جو آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا نیکا, کہ پرو ایکٹیولی آپ کو کام کرنا ہے, تو پرو ایکٹیولی کوئی کمپرومائز نہ کریں. بالکل ٹھیک بات ہے, اور پرو ایکٹیولی انہیں کرنا چاہیے. پی ڈی ایم کا تو کام ہے کہ وہ انڈر پریشر لانا چاہتی ہے, اس سے کیسے بچنا ہے یہ حکومت کو سوچنا پڑے گا. رائٹ, چلیے بریک کی طرف چلتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, اس کے بعد پھر ڈسکشن کو کنٹینیو کرتے ہیں. سینٹ انتخابات بھی ایک ایسا مسئلہ بنے ہوئے ہیں جو کہ حل ہونے کا نام نہیں دے رہا. ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم اوپن بیلٹ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے, ایک بہت امپورٹنٹ ڈسکشن ہے. حالانکہ یہی وہ پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں جو کہ کہا کرتی تھی کہ اوپن بیلٹ ہونا چاہیے. بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر بریک. کوہستانی صاحب, سب سے پہلے میں آپ کی طرف ہی آؤں گی. سینٹ انتخابات میں آپ لوگ کہہ رہے ہیں فرینڈز آف عمران خان کو سپورٹ کرنے کے لیے اوپن بیلٹ کی بات کی جاتی ہے, تمام قوانین میں ترمیم کی بات کی جاتی ہے. کلوز نمبر 23 چارٹر آف ڈیموکریسی کا, میں پچھلے 3 دن سے اس کے بارے میں بات کر رہی ہوں. کلوز 23 یہ کہتا ہے کہ آپ لوگوں نے اگری کیا تھا کہ ہم میک شور کریں گے کہ سینٹ انتخابات اوپن بیلٹ سے ہوں تاکہ کسی قسم کی ہارس ٹریڈنگ کا کوئی ابہام باقی نہ رہے. اب کیا چینج ہو گیا, اب کیا تبدیل ہو گیا کوہستانی صاحب؟ اگر صرف اور صرف رولز اینڈ ریگولیشنز کی بات ہے وہ تو آپ لوگ سب مل کر چینج کر سکتے ہیں. آپ بھی یہی کہتے تھے, پیپلز پارٹی بھی یہی کہتی تھی, پی ٹی آئی بھی یہی کہہ رہی ہے اوپن بیلٹ کریں, ٹریسیبل بیلٹ کریں. انیکا دیکھیں, یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ 2.5 سال سے 18ویں ترمیم کی مخالفت کرتی آ رہی ہے کہ 18ویں ترمیم سے یہ نقصان ہو گیا, 18ویں ترمیم سے صوبے میں اقتدار چلا گیا, اختیار ان کو مل گیا. مگر چلو یہ شک جو ہے یہ ہماری بالکل ہے, ہمارا اصولی فیصلہ بھی ہے. ان کو اگر پسند ہے تو اس کے لیے دیکھیں طریقہ کار یہ ہے, جب بھی آئین میں امینڈمنٹ ہوتی ہے یا الیکٹورل ریفارم لانے پڑتے ہیں تو ان کو چاہیے تھا, اگر یہ شک ان کو اچھی لگتی تھی تو 2.5 سال میں جو انہوں نے کمیٹی بھی بنائی تھی ریفارم کے لیے, اس میں کبھی انہوں نے یہ بات رکھی یا اس پہ سیریس سنجیدہ درست ہے. اب تو رکھ رہے ہیں نا کوہستانی صاحب, اب آپ لوگ تنقید برائے تنقید نہیں کر رہے, یہ کنسٹرکٹیو کرٹیسزم تو نہ ہوئی نا. میں کہتا ہوں کہ وہ ہونا چاہیے, کسی ووٹ بالکل پتہ ہونا چاہیے, ہینڈ آف شو ہونا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہونا چاہیے کہ پولنگ کے اندر کوئی بندوق والا کھڑا نہ ہو. الیکشن ریفارم میں 100 چیزیں ہیں جو بہتر کرنی ہے, وہ اس کے ایک آرڈیننس سے نہیں ہو سکتی, وہ پارلیمنٹ کی کمیٹی بنے گی. معذرت کے ساتھ کوہستانی صاحب, آئی ایم سو سوری, آئی ایم کٹنگ یو شارٹ اوے ہے, لیکن سیکیورٹی کے لیے بندوق والوں کو آپ بلاتے ہیں, بندوق والے خود نہیں اٹھ کے آ جاتے ہیں, سیاستدان بلاتے ہیں. ان کے پولنگ اسٹیشن میں کوئی کام نہیں ہے, اس کے وہ اندر بیٹھ کے جہاں پہ اسٹیمپ لگتی ہے وہ اگر وہاں کھڑا ہوگا تو وہ صاف شفاف الیکشن نہیں ہوگی. 18 میں یہی ہوا ہے.
اب جو یہ کہتے ہیں, دیکھیں اگرچہ عمران خان کو اتنی چیزیں اچھی لگتی ہے تو مجھے بتائیں جو حاصل بزنجو صاحب جب عدم اعتماد سینٹ کے چیئرمین کے خلاف لا رہے تھے, ہماری اکثریت تھی وہاں 64 ہمارے سینیٹر تھے, اس اکثریت کو اقلیت میں تبدیل کیا گیا, وہ پرائم منسٹر ہاؤس سے ہوا. آپ لوگوں کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا شو آف ہینڈ سے, اگلی دفعہ آپ کا بھی کوئی بندہ ادھر ادھر نہیں جا سکے گا, یہ تو اچھی بات ہے نا. مینڈیٹ چوری انہوں نے کیا, مینڈیٹ خریدا انہوں نے. جو ان کے ویڈیو جو انہوں نے ابھی لائی ہے, پرائم منسٹر نے اس وقت کہا تھا کہ یہ ویڈیو موجود ہے, تو 2.5 سال میں اس ویڈیو کو لے کر انہوں نے ریفارم کیوں نہیں کیے؟ اور پیسے دینے والے بھی پی ٹی آئی کے تھے, لینے والے بھی پی ٹی آئی کے تھے. ابھی تو کر رہے ہیں نا کوستانی صاحب, چھوڑے نہیں کیا انہوں نے, غلط کیا, لیکن اب تو کر رہے ہیں نا چینج, اب تو ریفارم کرنے کی کوشش کر. اب کیا مسئلہ ہے, مجھے یہ سمجھا دیجیے گا. میں کہتا ہوں کہ اس جو جس نے پیسے لیے قانون کے وزیر جو جس کو ہٹایا گیا ہے, اور آج کا جو اسپیکر ہے اسد کیسر, اس کو بھی ہٹایا جائے. وزیر دفاع جو اس وقت بڑے عہدے پہ برجمان ہے, اس کو ہٹایا جائے. چودھری سرور نے جو اقلیت میں تھا اکثریت بن کے ایک سینیٹر بنا تھا, اس کے لیے بھی اس کو بھی ہٹانا چاہیے. یہ سارے جو چوری اور جرم انہوں نے کیے, اس کی قوم سے معافی تو مانگ لے کہ ہاں ہم نے یہ پی ٹی آئی نے کام غلط کیا. تو پھر کل اگر پارلیمنٹ میں آتا ہے, کمیٹی میں آتا ہے, اس کے لیے بڑی ڈیبیٹ ہوگی, 100 چیزیں بہتر کرنے کے لیے ہے, ہم اس کے حق ہیں. ان کی طرح ان کو نہیں, جب ان کو ضرورت پڑ گئی ہے, ان کو پتا ہے کہ ہماری نااہلی کی وجہ سے, ہماری نالائکی کی وجہ سے, مجھے مالی صاحب کی طرف بھی یہ سوال لے کر جانے دینا, مجھے مالی صاحب کی طرف بھی کوستانی صاحب سوال لے کر جانے دیں. مالی صاحب, گریوانس یہ ہے کہ آپ لوگ یہی چیز جو ہے وہ پچھلے 1 سال پہلے بھی کر سکتے تھے. این سر پہ آتے ہیں انتخابات اور آپ لوگ نیجی ری ایکشن دیتے ہیں اور کہتے ہیں نہیں جی ہم لوگوں نے قانون کو تبدیل کرنا ہے, آئین کے اندر جتنے بھی شکیں ہیں ان کو ہم تبدیل کر کے وی ول میک اٹ این اوپن اور ٹریسیبل بیلٹ. کاز غلط نہیں ہے, طریقہ کار غلط ہے, دیٹ از what they are saying. کیا 1 سال پہلے الیکشن ریفارمز کے اندر یہ تمام چیزوں کے اندر یہ بات ڈسکس نہیں ہو سکتی تھی؟ تب کیا رکھنا تھا اس کو کرنے؟ اچھا, میں آپ کی جو بات ہے ان کی بات کو کنیکٹ کرتے ہوئے کہوں گا, ان کو بڑا 2 دن سے 3 دن سے یہ اٹھا رہے ہیں کہ بھئی سینٹ میں جو ہے جو سنجرانی صاحب کے خلاف نو کانفیڈنس موو ہوئی وہ ناکام ہو گئی تھی, اور اس میں گورنمنٹ نے کیا, جب اپوزیشن جو پی ڈی ایم میں پارٹیز بیٹھی ہوئی ہیں وہ میجورٹی میں تھیں. جب پیپلز پارٹی نے دیکھا کہ میجورٹی میں نواز شریف کے سینیٹرز ہیں, اور کل اگر یہ سنجرانی صاحب جاتے ہیں تو نواز شریف کی پارٹی کا کوئی نامینی جو ہوگا وہ چیئرمین بن جائے گا, تو انہوں نے انٹرنلی نواز شریف کی پارٹی کو نقصان دینے کے لیے اپنے سینیٹرز کو ہٹا دیا اور انہوں نے ووٹ نہیں دیا. اب یہ چور ایک دوسرے سے دھوکہ کرتے ہیں, جیسے انہوں نے ماضی میں ایک دوسرے پہ ایف آئی آرز کرائی ہوئی ہیں, نیب میں ریفرنسز کیے ہوئے ہیں, کرتے بھی خود ہیں اور روتے بھی خود ہیں. جہاں تک جو آپ نے بات کہی ہے, دیکھیں عمران خان نے جب 2018 میں ہمارے 20 سینیٹرز الزام کے انڈر ایلیگیشن آئے تو ان کو پارٹی سے نکال دیا. کل کی بات ہے, اگر ہمارے ایک پروونشل منسٹر اس ویڈیو میں نظر آئے ہیں تو ان کو انہوں نے نکال دیا. جہاں تک یہ جو بات کرتے ہیں جمہوریت کی, یہ جمہوری خود کو بہت بڑی جمہوری پارٹی سمجھتے ہیں, تو ان سے پوچھا جائے کہ آپ نے کب اور کہاں ڈسکشنز کیے ہیں, آپ نے پارلیمنٹ کو سیریس لیا ہے. دس ٹائم جب جو 26ویں ترمیم 26th امینڈمنٹ بل جب آیا, ان سے 8 دن ان کو کانٹیکٹ کیا گیا, ان کو انگیج کیا گیا کہ اس پہ سحر حاصل بحث کریں. آپ شاید ہے, پاکستان کا میڈیا شاید ہے. پی ڈی ایم بھی کہتی رہی کہ ہم لوگوں کو اوپن بیلٹ چاہیے, پاکستان تحریک انصاف بھی کہہ رہی ہے کہ ہمیں اوپن بیلٹ چاہیے. اوپن بیلٹ سے فائدہ ساری سیاسی جماعتوں کو ہے کہ اپنے اپنے پارلیمنٹیرینز پہ چیک رکھا جا سکے گا کہ کون کدھر ادھر ادھر جا رہا ہے. لیکن ایک طریقہ کار پر آ کر یہ لوگ اڑ گئے ہیں, دونوں سائیڈیں اڑ گئی ہیں. وہ کہتے ہیں ہم نے یہ کر کے رہنا ہے, وہ کہتے ہیں ہم نے نہیں کرنے دینا ہے. اس ہرڈل کو کیسے کراس کیا جائے تاکہ ایک کنسٹرکٹیو لیجسلیشن ہو سکے؟ دیکھیے, پہلے دن سے ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ جب بھی اپوزیشن کوئی ایشو ریز کرتی ہے تو بہترین حل ہے کہ اس سے نیگوسیشن کی جائے. اب پرابلم کیا ہے, جب اپوزیشن کا کام ہے, اور یہ واقعی میں آپ نے اپنے الفاظ میں کہا گھاگ, میں ذرا تجربہ کار کا لفظ استعمال کر لیتا ہوں کہ پی ڈی ایم میں بڑے تجربہ کار لوگ بیٹھے ہیں اور انہیں پتا ہے کہ کون سا
ट्विस्ट कहाँ पे देना है। तो जब भी वो इस तरह का काम करते, गवर्नमेंट का काम है कि उनको नेगोशिएशन टेबल पे लेके आए और उनसे बात करे, कोई कंसेंसस फार्मूला डेवलप करे। अनफॉर्चुनेटली क्या होता है, जब इस तरह का सीन होता है तो हमारी जो फौज जफर मौज है हमारे एडवाइजर्स की, और हालांकि भान साहब खुद सेंसिबल आदमी हैं, वो खुद ज्यादा बेहतर बात कर सकते हैं, वो चढ़ाई कर देते हैं जिससे माहौल मजीद खराब हो जाता है। मैं आज भी इस बात पे यकीन रखता हूं, क्योंकि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का ये हिस्सा थी यही बात जो आज खान साहब कर रहे हैं, लेकिन मामला सिर्फ यही है कि कम्युनिकेशन गैप इतना है। हालांकि मेरे ख्याल में अगर ये मिल के बैठे तो कोई ना कोई फार्मूला ड्राफ्ट कर सकते हैं इसके लिए। और आपको मैं ये भी याद दिलाऊं अनिका कि इसका रिसेंट डैमेज और बड़ा ह्यूज डैमेज, जिसके बाद कम से कम पीपल्स पार्टी और PMLN को शर्मिंदगी है भी और उन्हें होना भी चाहिए। मीर हासिल बजिंजो को जो इन्होंने बिट्रे किया था, वो तो विक्टिम सबसे बड़ी PDM की मेन जमातें खुद है, तो उन्हें इस पे सीरियसली सोचना चाहिए, क्योंकि अभी भी सामने ऐसे वाकयात आना शुरू हो गए हैं। तो इसको मेरा ख्याल है हर लेवल पे डिस्करेज करना चाहिए अगर आप पाकिस्तान में जमहूरियत चाहते हैं। सो अल्टीमेटली घूम फिर कर बात यह है कि फॉर द ग्रेटर गुड अपनी ईगोज अगर हुकूमती और अपोजिशन बेंचेस छोड़ दें तो दैट विल बी बेटर। एक अच्छी अगर लेजिस्लेशन हो ही रही है और इसके लिए 2/3 मेजॉरिटी की जरूरत है, अगर लेजिस्लेशन की तरफ जाएं तो फिर वाई नॉट, और अगर सबका फायदा हो रहा है इसके अंदर। मुबशर बुखारी साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन माय शो। लालचंद माली साहब एंड खेलदास कोहिस्तानी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने भी ज्वाइन किया। इसी के साथ अनीका निसार को इजाजत दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़। नासिर।